ब्रिगेडियर अब्दुल रहमान सिद्दीकी छम्ब दी रानी कमांडिंग अफसर ने फौजी कार्रवाई की मुजमल रोदात हमें सुनाई। कहने लगे, हमें जो काम सौंपा गया वो हमने हुक्म मिलने के चंद घंटों के अंदर अंदर पूरा कर लिया। 1 सितंबर की सपहर हमारी बटालियन तोवी नदी के किनारे तक कब्जा जमा चुकी थी और कुछ ही देर बाद इस पार पहुंच गई। 2 सितंबर को छम्ब और सकराना पर हमारा पूरी तरह कब्जा हो गया। जवानों और अफसरों में बेपना जोश और अज़म था और इनकी वाहिद आरज़ू ये थी कि हर कीमत पर पेशकदमी जारी रखी जाए। इन्होंने मुश्किलों का मुकाबला करते वक्त कमाल, इस्तेकामत और बर्दाश्त का सबूत दिया। बाज़ औक़ात ऐसा हुआ कि हमारे पास पीने का पानी ख़त्म हो गया। यूँ समझिए कि हम सर से पाँव पसीने में नहाए होते, मगर पीने के लिए पानी का एक कतरा भी मुयस्सर ना होता कि होंठ ही तर कर लेते। नदी के साथ साथ और परले किनारे पर दुश्मन ने किलाबंद नाके, कंक्रीट के मोर्चे और फंदे बना रखे थे, लेकिन कोई चीज़ हमारे जवानों को मंजिल मकसूद तक पहुंचने से ना रोक सकी। दुश्मन का भारी गोलाबारी के बावजूद हम आगे बढ़ते रहे और उनके मोर्चों में जा थमके। दुश्मन जल्द ही सर पर पांव रखकर भागा और पीछे बहुत सा साजो सामान छोड़ गया, जिसमें मैदानी तोपों और टैंकों से लेकर अशियाए खुर्दनोश के ज़ख़ीरों तक सभी कुछ शामिल था। सीओ ने मज़ीद कहा, बहुत मजबूत दिफाई इंतज़ामात के बावजूद दुश्मन ने इंतहाई बोधेपन का मुज़ाहरा किया। शायद ही कभी इसे इतनी जुर्रत हुई कि पेशकदमी करती पाकिस्तानी फ़ौजों से मुकाबले के इंतज़ार में डटा रहे। हमेशा यही लगता था कि वो बच बच कर लड़ रहे हैं। हमने जो भारतीय कैदी बनाए, इनमें से बहुत से गिरफ्तार होने के लिए बेचैन मालूम होते थे। भारतीय जंगी कैदियों के बारे में सीओ ने कहा, इनके साथ मकदूर भर अच्छा सलूक किया गया। कैदियों से सलूक के बारे में जेनवा के मुआहदे की हर शर्त हमने पूरी की, बल्कि सच पूछिए तो इतना उम्दा बर्ताव किया कि खुद मुआहदे को मात कर दिया। मलगूब और हारे हुए दुश्मन से रहमदिली और फयाजी के बर्ताव की हमारी इस्लामी रिवायात जंगी कैदियों के बारे में हर बैनुल-अक़वामी मुआहदे से बेहतर है। फिर इन्होंने मिसाल देकर बताया कि इनके जवानों और अफसरों ने किस तरह अपने हिस्से का राशन कैदियों को दे दिया, जो फिलवाका फाकाज़दा नज़र आ रहे थे। सीओ कहने लगे, जब उन्हें गिरफ्तार किया गया तो इनमें से बाज़ बहुत सहमे नज़र आए। इनके अफसरों ने इन्हें यह कहकर डरा दिया था कि पाकिस्तानी तुम्हें जान से मार देंगे, लेकिन जब इन्होंने देखा कि इनके अफसरों ने इन्हें ख्वामख्वाह डराने की कोशिश की थी और पाकिस्तानी हर तरह से इनकी मदद और सहूलतें बहम पहुँचा रहे हैं, तो इनके खदशात दूर होते देर न लगी। यहाँ तक हुआ कि पाकिस्तानियों ने अपने हिस्से के ताज़ा फल मसलन सरदे तक इन्हें दे दिए। ज़ख्मियों को फ़ौरन तिबी इमदाद दी गई। इनकी आंखों की पट्टियां तक खोल दी गई। दम भर में वो बिल्कुल मुतमईन हो गए और हंसने और दिल बहलाने लगे। खाना ख़त्म होने के कुछ ही देर बाद सीओ उठकर चले गए। इन्हें अपने बैंकर में कुछ काम करना था। हम लोग आराम से बैठे गप लड़ाते और काफ़ी और सब्ज़ चाय पीते रहे। फिर हमने कहा कि अब सोना चाहिए। मुझे अपने बैंकर तक पहुंचा दिया गया। मेरा बिस्तर लग चुका था। बाहर के दर्जा हरारत के मुकाबले में जो हरारत के बजाय नुक्ताए अंजुमात से करीब था, कमरा खूब गर्म और बड़ा अच्छा लग रहा था। थकन और खुश खुराकी की वजह से मुझ पर खुशगवार सी आलकसी तारी थी। तार से लटकी हुई एक लालटेन की पीली रोशनी इर्द गिर्द फैली हुई थी। ऐसे एक आदमी के लिए जो महाज जंग के मामलात का पूरी तरह आदी ना हुआ हो, ये माहौल रुमान परवर था और पुरस्कार भी।
میں نے گرمی پیدا کرنے کے لیے ہاتھوں کو زور سے ملا، جلدی جلدی کپڑے بدلے اور گرم لحاف میں گھس گیا۔ میرا ارادہ تھا کہ کچھ دیر پڑھوں گا، مگر مجھے جلد ہی نیند آ گئی۔ پھر یکایک میں ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ لالٹین ابھی تک جل رہی تھی۔ مجھے اندازہ نہ ہوا کہ کیا وقت تھے۔ میں نے گھڑی دیکھی، صبح کے 5 بجے تھے۔ بٹالین کے ہیڈ کوارٹرز کے چاروں طرف سے اذان سنائی دے رہی تھی۔ شروع میں آوازیں دھیمی دھیمی تھی، لیکن جلد ہی اللہ اکبر کی زبردست گونج میں تبدیل ہو گئی۔ یہ فوج کے جوان تھے جو خندقوں سے فجر کی اذان دے رہے تھے۔ وہ محاذ پر فرائض انجام دیتے دیتے تھک کر چور ہو جاتے۔ دشمن ان کے قریب تھا، لیکن یہ دونوں باتیں انہیں نماز ادا کرنے سے کبھی باز نہ رکھ سکی تھی۔ آس پاس کی پہاڑیاں اذان سے گونج رہی تھی۔ میرا دل عجیب طرح کے دبدبے اور احترام سے معمور ہو گیا۔ یہ غازی، یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی۔ بستر پر لیٹے لیٹے اقبال کا یہ مصرع یکایک مجھے یاد آیا۔ ادھر لالٹین کی لو بھڑکی اور گل ہو گئی۔ بینکر میں اندھیرا چھا گیا۔ میں بستر میں لیٹا اقبال کا مصرع دہراتا رہا۔ آدھے گھنٹے بعد اردلی میرے لیے گرم چائے کا مگ لایا۔ چائے پی کر میں نے جلدی سے شیو کی نہایا اور کپڑے بدل کر ناشتہ کرنے میس پہنچا۔ توپخانے کا کمانڈر پہلے ہی سے وہاں میرا منتظر تھا۔ ہم نے جلدی سے پورج، انڈوں اور توسوں پر مشتمل ناشتہ کیا اور چھم دی رانی سے ملنے روانہ ہو گئے۔ راستے میں توپخانے کے کمانڈر نے مجھے پھمبریا دی ڈھوک کی مسجد بھی دکھائی، جسے بھارتی گولہ باری سے بری طرح تباہ ہو جانے کے بعد پاکستانی توپچیوں نے مرمت کر کے از سر نو تعمیر کر دیا تھا۔ صبح کی دھوپ میں سفید مسجد جگمگ جگمگ کر رہی تھی۔ بھارتی گولہ باری سے یہ مسمار ہو گئی تھی، لیکن ہمارے جوانوں نے اسے پھر پہلے جیسا بنا دیا۔ اس نے کہا، اب ہم 5 وقت کی نمازیں یہیں پڑھتے ہیں۔ اس میں شک نہیں کہ جوانوں نے نہایت عمدہ کام کر کے دکھایا تھا، اور وہ بھی اس حالت میں کہ رات دن بیشتر وقت وہ اپنے معاملات کی انجام دہی میں لگے رہتے تھے۔ صبح کی تازہ ہوا میں لمبی لمبی گھاس اور گیہوں کی بالیوں کے گویا مخمور ہو کر لہرانے سے علاقہ چھم کی خوبصورتی دوبالا ہو گئی تھی۔ وہاں ہر طرف پہاڑیاں ہی پہاڑیاں تھیں، کبھی اترائی آ جاتی، کبھی چڑھائی۔ بیچ میں توپ ندی ریشم کے نیلے فیتے کے مانند بل کھاتی جا رہی تھی۔ موسم نے ونڈ شیل گرا رکھی تھی اور سرد ہوا کے جھونکے میرے چہرے سے ٹکرا رہے تھے۔ توپخانے کا کمانڈر تھوڑی دیر بعد اپنے جوانوں کے مثالی حوصلے اور عزم کا ذکر کرتا رہا۔ جو کام ان کے سپرد کیا گیا تھا، اسے پورا کرنے کے سوا انہیں کسی چیز کی پرواہ نہ تھی۔ وہ کہنے لگا، اس کے برعکس دشمن کا حوصلہ بے حد پست تھا۔ اس بات کی تصدیق خود جمعدار لال سنگھ نامی بھارتی جنگی قیدی نے کی۔ وہ پلاٹون کمانڈر تھا۔ کہتا تھا کہ کوئی جھاڑی ایسی نہ تھی جس کے پیچھے بھارتیوں کے اپنے خیال میں کوئی پاکستانی چھپا نظر نہ آتا ہو۔ پون گھنٹے بعد ہم اس جگہ پہنچ گئے جہاں لاڈلی چھم دی رانی کے مفلاج کا جال اوڑے ہماری منتظر تھی۔ وہ رہی۔ توپخانے کے کمانڈر نے ایک طرف اشارہ کرتے ہوئے نعرہ لگایا۔ چھم دی رانی ایک 25 پاؤنڈز بھارتی میدانی توپ تھی، جو سکرانہ کے قریب توی کے محاذ پر متعدد دیگر توپوں کے ساتھ ہمارے ہاتھ لگی تھی۔ دیکھا کتنی پرسکون، بردبار اور باوقار معلوم ہو رہی ہے۔ اسے بھی پتا ہے کہ اب وہ صحیح لوگوں کے ہاتھ میں ہے اور اسے کوئی پہلے کی طرح چھوڑ کر نہیں بھاگے گا۔ تو گویا یہ تھی چھم دی رانی۔ کہنے کو وہ محض ایک توپ تھی، لیکن ان لوگوں کی نظر میں جنہوں نے اس سے دشمن سے چھینا تھا، جتنی قدر و قیمت رکھتی تھی، اس کا اندازہ لگانا ممکن نہیں۔ ہمارے دلیر جوانوں نے دشمن کو جو شکست فاش دی تھی اور اسے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر جان بچانے کے لیے بھاگ کھڑے ہونے پر مجبور کر دیا تھا، یہ توپ اس کی علامت تھی۔
توپخانے کا کمانڈر دیر تک ٹکٹکی باندھے چھمدی رانی کو دیکھتا رہا. ایسا لگتا تھا جیسے وہ سچ مچ اسے دل دے بیٹھا ہو.